बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स के एक न्यू व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान से 100 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ है। इसमें कौन कौन शामिल है? ऐसा महसूस हो रहा है कि करप्शन और टैक्स चोरी बेकाबू है, और इस पर हुक्मरान खामोश क्यों हैं? अशराफिया महफूज है, अवाम शदीद माशी मुश्किलात में है। पाकिस्तान से मुबैना तौर पर 100 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ है। मनी लॉन्ड्रिंग में किन किन बड़े नामों के मुलविस होने की इतलात है। इस हवाले से आज के व्लॉग में हम आपको इस अहम और तहलकखेज खबर की मुकम्मल तफसीलात से आगाह करेंगे। साथ ही इनमें मुबैना शख्सियात के बारे में भी रोशनी डाली जाएगी, जिनके बारे में दावा किया जा रहा है कि वो इस मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हो सकते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहें। ये सूरत हाल इस तरफ इशारा करती है कि पाकिस्तान में करप्शन और टैक्स चोरी महज एक संगीन मसला नहीं रही, बल्कि एक बड़े निज़ामी बहरान की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। अब सवाल ये है कि इस सूरत हाल के बावजूद हुक्मरान तबका खामोश क्यों है, और आखिर हुक्मरान और ब्यूरोक्रेट्स की जानिब से बैरूनी मुल्क जायदादों की खरीदारी के रुझान में इजाफा क्यों हो रहा है। दूसरी जानिब ये तासुर भी मजबूत हो रहा है कि अशराफिया महफूज हैं, जबकि आम शहरी महंगाई और शदीद माशी दबाव के बोझ तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। ये महज चंद सवालात नहीं, बल्कि पाकिस्तान की मईशत के वो जख्म हैं जो हर गुजरते दिन के साथ गहरे होते जा रहे हैं। जब ये इंकशाफ सामने आता है कि अरबों डॉलर मुल्क से बाहर मुंतकिल हो चुके हैं, तो ये सिर्फ अदाद शुमार की कहानी नहीं रहती, बल्कि एक ऐसे निज़ाम की अक्कासी बन जाती है जहां करप्शन और टैक्स चोरी ने जड़ें मजबूत कर ली है। एक तरफ आम शहरी महंगाई और टैक्सों के बोझ तले दब रहा है, तो दूसरी जानिब वही ताकतवर तबकात, हुक्मरान, ब्यूरोक्रेट्स और बाअसर अफराद अपने असासे बैरूनी मुल्क मुंतकिल करने में मसरूफ दिखाई देती है। सवाल ये है कि क्या आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या ये सिर्फ माशी अदम इस्तेहकाम का नतीजा है, या फिर एक ऐसे निज़ाम की नाकामी जहां एहतसाब कमज़ोर और कानून की गिरफ्त गैर मसावी हो चुकी है? आज के व्लॉग में हम इन्हीं तल्ख हक़ाइक़ का जायजा लेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हालिया बयान, जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि गुज़िश्ता 3 से 4 बरसों में तकरीबन 100 अरब डॉलर पाकिस्तान से बाहर मुंतकिल हुए, ये महज एक सियासी या माशी बयान नहीं, बल्कि एक संगीन कौमी बहरान की निशानदही है। इनका यह कहना कि अगर ताजर बरादरी इस रकम का सिर्फ 20 से 30% भी वापस ले आए, तो मुल्क को फौरी तौर पर 10 अरब डॉलर से जायद का फायदा हो सकता है, बज़ाहिर एक पुरकशिश तजवीज़ है, लेकिन इस बयान के अंदर छुपी हकीकत इससे कहीं ज्यादा पेचीदा और कदरे तशवीशनाक है। पाकिस्तान की मईशत एक बार फिर ऐसे इंकशाफात की जिद में है। जब यह कहा जाता है कि गुज़िश्ता चंद बरसों में अरबों डॉलर मुल्क से बाहर मुंतकिल हुए, तो ये महज एक अददी दावा नहीं, बल्कि एक गहरा माशी और इखलाकी बहरान है, जिसकी जड़ें हमारी सियासी मईशत में पेवस्त हो चुकी है। ये सवाल अपनी जगह इंतहाई अहम है कि आखिर क्यों ऐसा मुल्क जो पहले ही मालियाती दबाव, कर्जों के बोझ और तरक्याती चैलेंज से नबर्द अजमा है, वहां से सरमाया इस तेजी के साथ बाहर मुंतकिल होता रहा। इस सवाल का जवाब महज माशी पॉलिसियों में नहीं, बल्कि ताकत, मरात और एहतसाब के फुकदान के इस गठजोड़ में पोशीदा है, जिसने पाकिस्तान के अशराफिया निज़ाम को तश्कील दिया है। पाकिस्तान में करप्शन और टैक्स चोरी कोई नई मज़ाहिर नहीं है, लेकिन इनकी शिद्दत और वसत में जो इजाफा देखने में आया है, वो तशवीशनाक है। ये मसला सिर्फ चंद अफराद या ग्रोह तक महदूद नहीं, बल्कि एक ऐसे निज़ाम का हिस्सा बन चुका है जहां कानून का इतलाक गैर मसावी है और एहतसाब का अमल अक्सर सियासी मसलहतों की नज़र हो जाता है। नतीजतन वही तबकात जो रियासती वसाइल से सबसे ज़्यादा मुस्तफ़ीद होते हैं, वही टैक्स नेट से बाहर रहने में कामयाब भी हो जाते हैं। यहाँ एक बुनियादी तजाद सामने आता है। एक तरफ आम शहरी महंगाई, बिजली के बिलों और बढ़ते हुए टैक्स के बोझ तले दब रहा है, जबकि दूसरी तरफ वो अशराफिया जो ज्यादा वसाइल रखते हैं अपनी दौलत को बैरूनी मुल्क मुंतकिल करने के तरीके ढूंढ लेती है। इस अदम तवाज़ुन ने रियासत और शहरी के दरमियान एतमाद के रिश्ते को कमजोर कर दिया है।
بیرون ملک جائیدادوں کا حصول اور آف شور سرمایہ کاری بذات خود غیر قانونی نہیں، لیکن جب یہ دولت ایسے ذرائع سے حاصل کی گئی ہو جو شفاف نہ ہو، یا جب اس پر ملک میں ٹیکس ادا نہ کیا گیا ہو، تو یہ ایک سنگین مسئلہ بن جاتا ہے۔ پاکستان میں یہ تاثر مضبوط ہوتا جا رہا ہے کہ طاقتور طبقات نے نہ صرف قانون سے برتر ہیں، بلکہ وہ اپنی مالی معاملات کو بھی اس انداز میں ترتیب دیتے ہیں کہ ان پر کسی قسم کی گرفت ممکن نہ ہو۔ بیوروکریسی، سیاستدانوں اور کاروباری شخصیات کا ایک ایسا گٹھ جوڑ وجود میں آ چکا ہے جس میں مفادات کا تبادلہ ایک معمول بن گیا ہے۔ اس گٹھ جوڑ کے نتیجے میں پالیسی سازی اکثر عوامی مفاد کے بجائے مخصوص گروہوں کے مفادات کے تابع ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹیکس اصلاحات جو کہ معیشت کی بہتری کے لیے ناگزیر ہے، بار بار تعطل کا شکار ہوتی ہے۔ ٹیکس نیٹ ورک کی محدودیت پاکستان کے معاشی مسائل کی بنیادی وجہ ہے۔ ملک کی ایک بڑی آبادی یا تو ٹیکس ادا نہیں کرتی یا پھر اپنی آمدن کو کم ظاہر کرتی ہے۔ اس کے برعکس وہی طبقہ جو تنخواہ دار ہے سب سے زیادہ ٹیکس ادا کرتا ہے۔ یہ نہ صرف غیر منصفانہ ہے بلکہ ایک ایسے نظام کی عکاسی کرتا ہے جو اپنی بنیادوں میں ہی کمزور ہے۔ سرمایہ بیرون ملک انخلا کے کئی محرکات ہو سکتے ہیں۔ اس میں سیاسی عدم استحکام، پالیسیوں کا غیر تسلسل اور قانونی تحفظات کا فقدان شامل ہے۔ تاہم جب اس عمل میں منی لانڈرنگ اور غیر قانونی ذرائع سے حاصل شدہ دولت کا عنصر شامل ہو جائے تو یہ محض معاشی مسئلہ نہیں رہتا بلکہ قومی مسئلہ بن جاتا ہے۔ یہ امر بھی قابل غور ہے کہ عالمی سطح پر مالیاتی شفافیت کے تقاضے سخت ہو چکے ہیں۔ مختلف بین الاقوامی ادارے منی لانڈرنگ کے خلاف اقدامات کو یقینی بنانے کے لیے ملک پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ ایسے میں پاکستان کے لیے ناگزیر ہو جاتا ہے کہ وہ نہ صرف اپنے قوانین کو بہتر بنانے کے لیے بلکہ ان پر مؤثر عمل درآمد بھی یقینی بنائے۔ احتساب کا نظام اس پوری بحث کا ایک مرکزی نقطہ ہے۔ اگر احتساب کا عمل شفاف، غیر جانبدار اور بلا امتیاز ہو تو اس کی ساکھ متاثر ہوتی ہے۔ پاکستان میں بدقسمتی سے احتساب کو اکثر سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں اس کی افادیت کم ہو گئی ہے۔ جب عوام یہ محسوس کرتے ہیں کہ قانون کا اطلاق صرف کمزوروں پر ہوتا ہے تو وہ خود بھی قانون کی پاسداری کو سنجیدگی سے نہیں لیتے۔ اس صورتحال کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ سرمایہ کاری کا ماحول متاثر ہوتا ہے۔ جب مقامی سرمایہ کار اپنے ہی ملک میں خود کو غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں یا انہیں پالیسیوں کے تسلسل پر اعتماد نہیں ہوتا تو وہ اپنے وسائل کو محفوظ مقامات کی طرف منتقل کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہ عمل نہ صرف معیشت کو کمزور کرتا ہے بلکہ روزگار کے مواقع کو بھی محدود کر دیتا ہے۔ معاشی استحکام کے لیے شفافیت اور جواب دہی کلیدی اہمیت رکھتے ہیں۔ جب تک ریاستی ادارے خود کو قانون کے تابع نہیں کرتے اور ایک ایسا نظام تشکیل نہیں دیتے جہاں ہر فرد کو یکساں طور پر جواب دہ ٹھہرایا جائے، اس وقت تک یہ مسائل برقرار رہیں گے۔ اس ضمن میں عدالتی نظام، ریگولیٹری اداروں اور تحقیقاتی ایجنسیوں کا کردار نہایت اہم ہے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ ٹیکس نظام کو سادہ، منصفانہ اور مؤثر بنایا جائے۔ جب ٹیکس قوانین پیچیدہ ہو اور ان پر عمل درآمد میں ابہام ہو تو ٹیکس چوری کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے برعکس ایک ایسا نظام جو شفاف ہو اور جس میں ٹیکس دہندگان کو سہولت فراہم کی جائے وہ رضاکارانہ تعمیل کو فروغ دیتا ہے۔ عوامی شعور بھی اسی مسئلے کے حل میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ جب تک شہری یہ نہیں سمجھیں گے کہ یہ ٹیکس ادا کرنا ان کی ذمہ داری ہے اور یہ کہ ریاستی وسائل انہی کے مفاد کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اس وقت تک بہتری ممکن نہیں۔ تاہم یہ شعور اس وقت پیدا ہو سکتا ہے جب ریاست خود شفافیت اور دیانتداری کی مسائل کام کرے۔ سیاسی قیادت پر بھی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ انہیں نہ صرف اصلاحات کا آغاز کرنا ہوگا بلکہ اپنے صفوں میں بھی احتساب کو یقینی بنانا ہوگا۔ اگر سیاسی جماعتیں خود کو قانون سے برتر سمجھے گی تو وہ عوام کو قانون کی پاسداری کا درس نہیں دے سکتے۔ آخر میں یہ کہنا بجا نہ ہوگا کہ پاکستان اس وقت ایک ایسے موڑ پر کھڑا ہے جہاں اسے سخت لیکن ضروری فیصلے کرنے ہوں گے۔ کرپشن اور ٹیکس چوری کے خلاف مؤثر اقدامات نہ صرف معیشت کی بحالی کے لیے ضروری ہیں بلکہ ریاست کی ساکھ اور بقا کے لیے بھی ناگزیر ہے۔ یہ ایک مشکل راستہ ہے لیکن اگر اس پر سنجیدگی سے عمل کیا جائے تو پاکستان نہ صرف اپنے معاشی مسائل پر قابو پا سکتا ہے بلکہ ایک مستحکم اور خود مختار ریاست کے طور پر ابھر سکتا ہے۔
یہ وقت محض بیانات کا نہیں بلکہ عمل کا ہے۔ اگر 100 ارب ڈالر کے انخلا کے انکشاف نے بھی ہمیں بیدار نہیں کیا تو شاید ہمیں اپنی ترجیحات پر اثر نو غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک ایسی معیشت جو اپنے ہی وسائل کو سنبھالنے میں ناکام ہو وہ دیرپا ترقی کی ضمانت نہیں دے سکتی۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔